बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज देख रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के 47वें सदर मुंतखब हो गए और डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के दूसरी मर्तबा सदर मुंतखब हो गए हैं। ये बहुत बड़ी खबर है और इस खबर के बाद पाकिस्तान में एक तो सहाफ़ियों का रद्द-ए-अमल आ रहा है। हामिद मीर साहब ने एक ऐसा इंकशाफ कर दिया है कि जिसने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हिमायतियों की सपोर्ट हासिल कर दी है। और उसके अलावा कुछ ऐसे इंकशाफात कि एहसन इकबाल जो पहले डोनाल्ड ट्रंप साहब पर तनकीद करते रहे, अब उन्होंने जो मुनाफिकत दिखाई है, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी जरूर बजा दीजिएगा। तो भाईजान, रिपब्लिकन्स ने मैदान मार लिया है। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के 47वें सदर मुंतखब हो गए और ये जो खबर है, ये इमरान खान साहब के लिए भी और उनके सपोर्टर्स के लिए भी, उनके चाहने वालों के लिए भी बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद ये ऐलान कर चुके हैं कि डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान में इमरान खान के अलावा किसी को भी नहीं जानते। इससे मुराद वो इमरान खान के बहुत अच्छे दोस्त हैं। बहरहाल कैमला हैरिस के मुकाबले में वाज़ेह बर्तरी के बाद डोनाल्ड ट्रंप अपनी विक्ट्री स्पीच में ये कहते हैं कि अमेरिका ने हमें पहले से ज्यादा कामयाबी दी है। अच्छा, इसमें कुछ ऐसी स्टेट्स हैं जिनके बारे में दावा किया जा रहा है स्विंग स्टेट्स। स्विंग स्टेट्स ऐसी स्टेट्स होती हैं कि जहां ये खदशा हो कि वोट कहीं भी स्विंग हो सकता है, यानी घूम सकता है, कहीं भी किसी के भी पल्ले में आ सकता है। तो वहां ट्रंप ने एक मुसलमान कार्ड खेला, इमरान खान कार्ड खेला, उसके अलावा जो अकलियत कार्ड है वो भी ट्रंप ने खेला है। ये दावा किसी और ने नहीं बल्कि हामिद मीर साहब ने किया है। और वैसे फिर डोनाल्ड ट्रंप साहब की जो इलेक्शन कैंपेन थी वो बड़ी भरपूर थी, वो बड़ी जारहाना थी, वो बड़ी दिलेराना थी। जिस अंदाज से पेंसिल्वेनिया में आपने देखा कि कान को छूकर गोली आगे चली गई और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप वहीं खड़े रहे, अल्लाह ताला ने उनको जिंदगी बख्शी और उसके बाद फिर वो एक मर्तबा फिर कैपिटल हिल, आप अंदाजा करें, ऐसा शख्स के जिसको सजाएं हुई हैं, एक ऐसा शख्स जिसके मुकदमात चल रहे हैं, तो वही शख्स कामयाब हो गया। तो जहां जमहूरियत होती है वहां वो कहते हैं ना, जमहूरियत एक बेहतरीन इंतकाम है। ये हमारे मुल्क में तो यानी एक खूनी इंतकाम बन जाता है, हम पीछे पड़ जाते हैं। लेकिन वहां की जमहूरियत देखें और हमारी जमहूरियत देखें, आपको फर्क वाज़ेह तौर पर नजर आएगा। डोनाल्ड ट्रंप ने खिताब किया है। खिताब में कहते हैं कि अमरीकी अवाम की अजीम फतह जो हमें दोबारा अजीम बनाएगी। उनका कहना था कि मैं हर रोज आपके लिए लड़ूंगा, ये सुनहरे दौर का आगाज है। और उसके साथ साथ उन्होंने तारीफें की हैं इलोन मस्क की कि ये तो स्टार हैं। इलोन मस्क डोनाल्ड ट्रंप को सपोर्ट कर रहे थे और जो पूरा गूगल था, पूरा गूगल, वो कैमला हैरिस को सपोर्ट कर रहा था। ये कहानी, और एक वक्त तो ऐसा भी आया कि जब गूगल ने ये किया कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उनको यानी सर्चिंग में आना तो चाहिए ना कि यार सजेशन आए, जब आप डोनाल्ड लिखें या डी लिखें तो कम से कम ये तो शो हो। लेकिन गूगल ने शुरू में ये बददियानती की, लेकिन बाद में इसको ठीक कर दिया सर्चिंग में जब डोनाल्ड ट्रंप का नाम लिखा जाता था। बहरहाल अमरीकी सदारती इंतखाबात में रिपब्लिकन के उम्मीदवार साबिक सदर और मुमकिन तौर पर मौजूदा सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी हरीफ कैमला हैरिस के मुकाबले में 277 इलेक्टोरल वोट्स लेकर मैदान मार लिया है। तो जनाब, जो इलेक्टोरल वोट्स की तादाद होती है वो 538 होती है, टोटल 538, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप ने 277 हासिल किए हैं। और उसके अलावा उनकी जो हरीफ हैं कैमला हैरिस, उन्होंने 226 हासिल किए हैं और वो दूसरे नंबर पर हैं। उसके अलावा आप ये भी देखें कि अमेरिका का सदर मुंतखब होने के लिए मजमूई 538 इलेक्टोरल वोट्स में से 270 चाहिए होते हैं कि आप उसके बाद फिर आपकी जो अक्सरियत है वो वाज़ेह हो जाती है। लेकिन हुआ ये कि डोनाल्ड ट्रंप 277 वोट्स लेकर अमेरिका के सदर बन गए हैं। बहरहाल अमेरिकी सदारती इंतखाबात में अब तक के नताइज के मुताबिक रिपब्लिकन सदारती उम्मीदवार पहले नंबर पर
موجود ہیں اور ظاہر ہے مختلف نتائج آئیں گے اور نتائج کے اکٹھے ہونے کا سلسلہ بھی جاری ہوگا۔ اب یہ دیکھیں کہ امریکی صدارتی انتخابات میں کسی بھی امیدوار کی کامیابی کے لیے 7 سوئنگ اسٹیٹس، یعنی وہ اسٹیٹس کی جہاں پانسا پلٹ ریاستیں ہوتی ہیں، ان کو اہم قرار دیا جاتا ہے، جن میں جارجیا بھی شامل تھی۔ یہاں سے ریپبلکن امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ نے کامیابی حاصل کرتے ہوئے 16 الیکٹورل ووٹ حاصل کیے۔ بہت بڑی تعداد ہے ٹرمپ کے ووٹس کی۔ اور آپ یہ بھی دیکھیں کہ اس میں جو ریپبلکن نے اس وقت تک 108 جبکہ ڈیموکریٹس نے 70 نشستیں حاصل کر لی تھی جب یہ سوئنگ اسٹیٹس میں مقابلہ چل رہا تھا۔ اس کو چھوڑتے ہیں، اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جہاں ڈونلڈ ٹرمپ پر حملہ ہوا تھا وہاں بھی ڈونلڈ ٹرمپ ووٹوں کے اعتبار سے آگے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ان کی کامیابی ہے وہ بھی باقاعدہ بتا رہی ہے۔ اب ذرا ہم بات کریں گے جو بلاول بھٹو زرداری صاحب اور ان کے ساتھ احسن اقبال صاحب، شہباز شریف صاحب، ان کی جو بددیانتی ہے۔ شہباز شریف صاحب نے تو خیر مبارکباد بھی دی، اور اس کے بعد جب مطیع اللہ جان نے ان کی مبارکباد پر کوٹ ٹویٹ کیا اور لکھا کہ 47 to 45، یہ تمام تر چیزیں انہوں نے نیومرکس میں لکھی، اور یہ انہوں نے ایسے لکھا۔ ویسے تو اگر وہ چاہتے تو یہ بھی لکھ سکتے تھے 47 to 47، کیونکہ جو امریکہ کے 47ویں صدر بنے ٹرمپ، اور فارم 47 کا تانا بھی پھر مل جاتا، یعنی کہ شہباز شریف صاحب کو مخاطب کر کے یہ بھی کہہ سکتے تھے، لیکن انہوں نے کہا کہ 47 to 45۔ چلے بلاول بھٹو زرداری صاحب، میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کیسی بددیانتی ہے جو سامنے آئی ہے، لیکن شروع ہم کریں گے احسن اقبال صاحب سے۔ احسن اقبال صاحب نے جو واردات ڈالی ہے نا وہ بڑی عجیب ہے، وہ بڑی منافقانہ ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ یعنی پہلے کا ٹویٹ ہے ان کا، تقریباً آپ یہ سمجھ لیں کہ آج سے کوئی 8 سال پہلے کا ٹویٹ ہے، اور جس میں 21 اکتوبر 2016 تاریخ ڈلی ہوئی ہے۔ تو وہ لکھتے ہیں I am surprised to see amazing similarity in tone and language of Trump and I کے followers۔ یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے بڑی حیرانی ہوتی ہے عمران خان صاحب کے فالوور کی زبان، ان کا انداز بیاں، اور ڈونلڈ ٹرمپ کے جو فالوور ہیں یا ڈونلڈ ٹرمپ کی جو لینگویج ہے ان کو دیکھ کر مجھے بڑی حیرانی ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ اسی تاریخ کو، یعنی اسی مہینے کو اور اسی سال میں، کین یو گیس پاکستانی ڈونلڈ ٹرمپ، یعنی وہ عمران خان کو یا پھر کسی اور کو یہ کہتے ہیں کہ وہ پاکستانی ڈونلڈ ٹرمپ ہیں۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں جب وی ہیو ون ان پاکستان ٹو ہی ول بی شون وے آؤٹ سون انشاءاللہ۔ تو یعنی یہ لکھا، ایک واشنگٹن پوسٹ کی ایک خبر تھی، ٹرمپس ڈیفیٹ از فار دا ورلڈز ڈیموکس اینڈ ڈکٹیٹرز، یہ واشنگٹن پوسٹ کی ہیڈ لائن تھی۔ اس کے بعد احسن اقبال صاحب نے اس پر وہ جو میں نے آپ کو پڑھ کے بتایا لکھا تھا کہ وی ہیو ون ان پاکستان ٹو، یعنی ہمارے پاس پاکستان میں بھی ایسا ایک ہے۔ تو یہ انہوں نے کہا۔ بہرحال اب احسن اقبال صاحب تو دیکھیں کہ انہوں نے یہ کر دیا ہے کہ یہ تمام تر ٹویٹ ڈیلیٹ کرتی ہیں۔ کتنی منافقانہ بات ہے، آپ ڈرتے ہیں، آپ کو لگ رہا ہے کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ آئیں گے اور یہ ٹویٹ، یعنی آپ ویسے تو وہ دیکھیں گے بھی نہیں کون احسن اقبال، لیکن احسن اقبال کو اتنا ڈر، ویسے باتیں تو آپ بہت بڑی کرتے ہیں، وزیر منصوبہ بندی، کمال دیکھیں منصوبہ بندی کا۔ آگے کہتے ہیں، یہ بھی آپ ملاحظہ فرما لیں کہ احسن اقبال صاحب بھی فرما رہے ہیں کہ ٹرمپ، مودی اینڈ عمران خان آر میڈ فرام دا سیم موڈ۔ یہ بتاتے ہیں all three damaged democracy in their respective countries by building a hate-based constituency by polarizing their societies۔ یہ انہوں نے لکھا ولی ناصر کو احسن اقبال صاحب نے۔ اس کے بعد آپ یہ بھی دیکھیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب 5 نومبر 2016 کو کیا لکھتے ہیں، 5 نومبر 2016، غالباً یہ وہی وقت تھا جب انتخابات اور کچھ چیزیں ہو رہی تھیں۔ تو وہ لکھتے ہیں کہ whenever a leader uses foul language this means he can't answer your question۔
یہ کہا بلاول بھٹو زرداری صاحب نے. یعنی کوئی لیڈر جب ایسی زبان استعمال کرے جو کہ نامناسب ہو تو اس کا مطلب یہ کہ اس لیڈر کے پاس آپ کے سوالوں کے جوابات نہیں ہیں. یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے 5 نومبر 2016 کو ٹویٹ کیا تھا. اس کے بعد احسن اقبال کا ایک اور ٹویٹ ملاحظہ فرما دیں. نو ڈیموکریسی الاؤز ایرسن لوٹ اینڈ وائلنس ان دا نیم آف پالیٹکس. بتاتے ہیں کہ تشدد نہیں اور لوٹ مار نہیں, کوئی بھی جمہوریت یہ الاؤ نہیں کرتی, بالکل نہیں کرتی احسن اقبال صاحب, یہ نہیں کرتی, آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے. اور اس کے بعد havoc unleashed in Pakistan by Imran Khan followers on 9th May 2023 was same as Trump followers did in DC, Washington DC. اور اس کے بعد بتایا جو کیپٹل ہل والا حملہ تھا اس کو بتا رہے ہیں احسن اقبال صاحب. اور اس کے بعد احسن اقبال نے باقاعدہ طور پر مبارکباد بھی دی ہے. اور احسن اقبال کی مبارکباد سے پہلے میں آپ کو ایک اور چیز دکھا لوں کہ جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ڈونلڈ ٹرمپ کو مبارکباد دی ہے اور یہ کہا ہے congratulations to Donald Trump on his election and historic comeback. The people of America have given him and his team. اور اس کے بعد انہوں نے مینشن کیا کچھ لوگوں کو, ایلون مسک کو مینشن کیا ہے. اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں a resounding victory. This is an anti-war victory, an anti-war mandate. اور اس کے بعد پھر بلاول صاحب نے جو اپنے مخصوص انداز میں باتیں بھی کی ہیں. تو یہ کہانی ہے. ہمارے جو سیاستدان بنے پھرتے ہیں, اب دیکھیں احسن اقبال صاحب نے ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیے ہیں. کیوں آپ کریں نا. ویسے ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوگا کہ وہ کھول کے بیٹھے یار میرے لیے کس نے کیا کیا ٹویٹ کیا تھا. احسن اقبال بھی ان میں سے ہے تو اس کا بھی میں ذرا دیکھ لوں. وہ نہیں, اتنا ٹائم نہیں ہوتا اس کے پاس فالتو. لیکن یہاں آپ کی جو ایک ذہنیت ہے نا وہ تو جھلکتی ہوئی محسوس ہوئی نا کہ کیسے آپ کہتے ہیں نا بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے, زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.